إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد أوفوا بعهدي أوف بعهدكم قابل احترام حاضرين جمع محترم خواتین ملت سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی واحد رب ذوالجلال کے لیے ہے جس نے ہم تمام پر اپنی ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین امام ترمذی امام حاکم رحمہم اللہ نے اپنی کتابوں میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ایک حدیث نقل کی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا غلام انی اعلمک کلمات روایات میں الفاظ ملتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اے بچے میں تجھے کچھ کلمات سکھاتا ہوں کچھ باتیں بتاتا ہوں پھر نبی کریم علیہ السلام نے کچھ مفید اور اچھی باتیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو سناتے ہوئے کہا احفظ اللہ یحفظک احفظ اللہ تجدہ تجاہک کہ تم اللہ کو یاد رکھو اللہ تم کو یاد رکھے گا تم اللہ کو یاد رکھو اللہ تعالیٰ کو تم اپنے سامنے اپنے ساتھ اپنا مددگار پاؤ گے وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ اور یقین رکھو
कि अगर दुनिया सब मिल करके तुम्हें कोई फायदा पहुंचाना चाहे तो जब तक अल्लाह ने वो तुम्हारे हक में फायदा न लिखा हो फायदा नहीं पहुंचा सकती। وَعَلَمَ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَضُرُّوكَ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ। और अगर पूरी दुनिया मिलकर के तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाना चाहे जब तक अल्लाह ने तुम्हारी तकदीर में उस नुकसान को न लिखा हो तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ कि तकदीर जिन कलमों से लिखी गई वो कलम उठा लिए गए हैं और लिखा सूख चुका है अब उसको कोई तब्दील नहीं कर सकता। मौसा सादरीन इस हदीस में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुखातब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु इब्तदान है फिर सारी उम्मत आपके मुखातब है जिसमें हमें दर्स और नसीहत है कि ये तालीम ये सबक बचपन से पढ़ाए जाने वाला सबक है कि बच्चा इसको बालिग होके समझे ऐसे कोई बात नहीं बल्कि बचपन से उसकी गुट्ठी में बात डाल देनी चाहिए। इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़ इहफ़ज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक कि देखो अल्लाह को याद रखोगे तो अल्लाह तुमको याद रखेगा अल्लाह को याद रखोगे तो अल्लाह को हमेशा अपने साथ पाओगे अपना मददगार पाओगे। एक और रिवायत है जिसको इमाम अहमद इमाम हाकिम वगैरह ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत किया कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा यअरिफुका फिर शिद्दा कि अपने अच्छे दिनों में अल्लाह को याद रखो अपने अच्छे दिनों में अल्लाह को याद रखो तो अल्लाह ताला सख्त तकलीफ वाले दिनों में तुमको याद रखेगा। मौजूद हाजरीन ये दो हदीसें या इन दो हदीसों से जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये है कि कैसे बंदा अल्लाह को याद रखे तो अल्लाह कैसे बंदे को याद रखता है। मसल हाजरीन ये अल्लाह ताला का कानून है इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम अगर अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। औफू बिअहदी औफी बिअहदिकुम तुम मेरे वादों को पूरा करो मैं अपने वादों को पूरा करूंगा। तो मसल हाजरीन अल्लाह ताला का एक कानून है कि बंदा जब अपनी जबान में अपने अहद में पक्का हो तो अल्लाह ताला अपनी बात को पूरा करके दिखाते हैं। वमन अस्दक मिन अल्लाह कीला कि अल्लाह ताला से कौल में कोई और सच्चा हो नहीं सकता। इहफ़िज़िल्लाह अल्लाह को याद रखो अल्लाह को याद रखने का माना अल्लाह ताला को अपनी जबान पर अपनी जिंदगी में आबाद रखने का माना यह है कि बंदा उसके दीन का पाबंद होकर रहे। सबसे पहली सबसे अहम तरीन चीज तौहीद एक अल्लाह की इबादत एक अल्लाह को पुकारना उसी से अपना ताल्लुक रखना उसी को फायदा और नुकसान का मालिक समझना उसी से दिल लगाना गरज यह कि तमाम मामलात में सिर्फ उसी पर भरोसा करना ये तमाम बातें आती हैं। इहफ़िज़िल्लाह अल्लाह को याद रखो अल्लाह की तौहीद को याद रखो अल्लाह की हुदूद को याद रखो अल्लाह की शरीयत को याद रखो अल्लाह ताला तुम्हें याद रखेगा। अल्लाह की तौहीद के बाद इबादात के मसले में अल्लाह के हकूक की अदायगी में अपनी ताकत भर बंदा अल्लाह ताला को याद रखे अल्लाह उसे याद रखेगा। फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम अल्लाह ने फरमाया कि तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा तज़किरा करूंगा तुम मेरा नाम लो मैं तुम्हारा नाम लूंगा। मौसा साज़रीन इबादतों में सबसे बड़ी अहम चीज ये नमाज है जिसकी खास हिफाजत का अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हुक्म देते हुए कहा हाफिज़ु अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता कि नमाजों की पाबंदी करो और खास तौर पर दरमियानी नमाज यानी असर की नमाज की पाबंदी करो इसका खास तौर पर अल्लाह ने हुक्म दिया।
تو بندے کو چاہیے کہ وہ نمازوں کا پابند رہے, نمازوں کا پابند رہے. عبادتوں میں سب سے اہم عبادت یہ نماز ہے جو اللہ تعالیٰ نے روزانہ 5 مرتبہ مردوں پر باجماعت فرض کی ہے, تو باجماعت بندہ اس کو ادا کرے, مسجد میں آ کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا والذین هم علی صلاتهم یحافظون, کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان کی صفات میں ایک صفت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بندوں کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اپنی نمازوں کے بڑے پابند ہوا کرتے ہیں. نمازوں کی پابندی کے لیے حفاظ کا, حفظ کا, حفاظت کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا. ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من حافظ علیہا کان لہ عند اللہ احد ان یدخلہ الجنہ, کہ جو ان نمازوں کی پابندی کر لے اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر یہ عہد کر لیا ہے, اللہ نے اپنے اوپر یہ واجب کر لیا ہے ان یدخلہ الجنہ, کہ اللہ اس کو جنت میں داخل کر کے رہیں گے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا من حافظ علیہن کن لہ نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ, جو ان نمازوں کی پابندی کر لے یہ نمازیں قیامت کے دن اس کے لیے روشنی کا باعث بنیں گی, اس کے لیے گواہ بنیں گی, اور قیامت کے دن نجات کا یہی ذریعہ بنیں گی. اللہ کو یاد رکھنے کا جو حکم اس حدیث میں اللہ کے نبی نے دیا اس میں سے نمازیں بھی شامل ہیں. اور نمازوں کے لیے جو طہارت, وضو, غسل, اس کی پابندی کی جاتی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا يحافظ على الوضوء الا مؤمن, کہ مؤمن لوگ ہی حقیقی معنوں میں وضو کی صحیح معنوں میں حفاظت کر پاتے ہیں. وضو کو صحیح طور پہ کرنا, صحیح طریقے سے ادا کرنا, وضو کی پابندی کرنا, وضو کو مسنون طریقے سے مکمل طور پر ادا کرنا, یہ مؤمنوں کی صفت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے. اس کا خاص طور پر ایک مؤمن بندہ خیال رکھتا ہے. اور اسی طریقے سے جن کی حفاظت کا شریعت میں ہمیں حکم ملتا ہے وہ اپنی زبان سے نکلنے والی قسموں کی حفاظت. جب اللہ کے نام پر کوئی بات آپ کہہ لیں, اللہ کی قسم لے کر کسی بات کا اقرار آپ کر لیں, تو اپنی زبان کی حفاظت کریں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا واحفظوا ایمانکم, واحفظوا ایمانکم, اپنے قسموں کی حفاظت کرو, اپنی زبان کی حفاظت کرو, اپنے وعدوں کے عہد و پابند کی حفاظت کرو, ورنہ ان وعدوں کی خلاف ورزی میں بڑے افسوس کے ساتھ امت مسلمہ بے پرواہ نظر آتی ہے. زبان سے وعدے ہو جاتے ہیں, ان وعدوں کی زبان سے نکلی ہوئی قسموں کی کوئی حفاظت نہیں ہوتی. اور اسی طریقے سے جن کی حفاظت کا حکم ملا, اپنے سر اور سر میں جو چیزیں اس کی حفاظت, اور اپنا بدن, پیٹ, اس میں جو چیزیں اللہ نے رکھی اس کی حفاظت. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ الاستحیاء من اللہ حق الحیاء, حق الحیاء ان تحفظ الرأس وما وعى وتحفظ البطن وما حوى, کہ اللہ تعالیٰ سے صحیح معنوں میں شرمانے کا معنی یہ ہے کہ اپنے سر اور سر میں جو اللہ نے نعمتیں دی اس کی حفاظت کرو, اپنے پیٹ اور اللہ نے اپنے بطن میں, اپنے پیٹ میں جو اللہ نے نعمتیں دی ہیں اس کی حفاظت کرو. اب اللہ نے جو بڑی بڑی چیزیں سر میں رکھی ہیں, مثال کے طور پر اپنی آنکھوں کی حفاظت, اپنے کان کی حفاظت, اس کا خاص طور پر بندہ خیال رکھے کہ حرام چیزوں کی طرف توجہ نہ ڈالے, حرام چیزوں میں اپنے کانوں کو نہ لگائے, حرام چیزیں نہ سنے نہ سنائے, اپنی زبان کا صحیح طور پر استعمال کرے. اللہ تعالی کی, اللہ کے دین کی حفاظت ہے کہ بندہ اس کی زبان سے سچی بات نکلے, اپنی آنکھوں سے حلال چیزوں کا استعمال کرے, اپنے کانوں سے حلال چیزیں سنے. اگر یہ بندہ کر لے تو یقینی طور پر اللہ کی حفاظت کرنے والا, اللہ کے دین کی حفاظت کرنے والا ہے. اور اسی طریقے سے اپنے پیٹ کی حفاظت کے بندہ اس میں حرام لقمہ نہ داخل ہونے دے, اپنے دل کی حفاظت کے دل میں کوئی کجی ٹیڑھا پن داخل نہ ہونے دے. ان تمام کی حفاظت کا خصوصی طور پر شریعت ہمیں حکم دیتی ہے ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, کہ جو آنکھ, جو کان اللہ نے دیے, جو آنکھیں اللہ نے دی, جو اللہ تعالی نے دل دیا ہے, ان تمام کا بندے کو اللہ تعالی سوال کرے گا, بندے کو جا کر کے اللہ کے ہاں جواب دینا پڑے گا.
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ دو چیزوں کی حفاظت کی ضمانت دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، ایک اپنی زبان کی، دوسرے اپنی شرمگاہ کی ضمانت کی حفاظت دے دے۔ معزز حاضرین، یہ مختلف حفاظتوں کی مختلف شکلیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی، یہ تمام اس میں داخل ہو جاتی ہے کہ احفظ اللہ یحفظک، کہ تم اللہ کو یاد رکھو تو اللہ تمہیں یاد رکھے گا، قبل اس کے کہ ہم اللہ کو دعائی دیں، قبل اس کے کہ ہم اللہ کی مددیں مانگیں، قبل اس کے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کسی قسم کا سوال کریں، ہم اپنا محاسبہ کریں کہ ہم نے اللہ کو کہاں تک یاد رکھا ہے۔ اگر ہم نے اللہ کو یاد رکھا ہے تو حقیقی معنوں میں اللہ کبھی ہمیں نہیں بھلائے گا، ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ رہے گا، ہمارا مددگار رہے گا۔ تو معزز حاضرین، شریعت کی پابندی کو لے کر کے اپنا محاسبہ کریں کہ کہاں تک ہم نے اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر، اللہ کی شریعت کی حفاظت اپنی زندگیوں میں کی ہے۔ نتیجے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا احفظ اللہ یحفظک، کہ تم اللہ کو یاد رکھو گے تو اللہ تمہیں یاد رکھے گا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ جسے بھلا دے نہ اس کی دنیا کامیاب ہوتی ہے نہ آخرت کامیاب ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ذکر کی جسے پرواہ نہ ہو، اللہ تعالیٰ کو اس کی پرواہ نہیں ہوتی کہ دنیا کے کس کونے میں جا کر وہ ہلاک کو برباد ہو جائے، اللہ کو اس کی کبھی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اللہ کا یہ قاعدہ ہے کہ اچھائی کا بدلہ اچھائی سے دیا جاتا ہے، برائی کا بدلہ عام طور پہ برا نتیجہ ہی نکلتا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی حفاظت جو بندے کو شامل حال ہوتی ہے، اللہ کو یاد رکھنے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ بندے کو جو یاد رکھتا ہے، بندے کی جو حفاظت کرتا ہے، عام طور پر دو بنیادی حفاظتیں ہوتی ہیں، ایک اس کے بدن کی، اس کی دنیا کی حفاظت، اور دوسرے اس کے دین کی، اس کے ایمان کی حفاظت۔ یہ دونوں طریقے کی حفاظتیں اگر بندے کو ملنی ہیں تو یاد رکھیں، یہ صرف اور صرف اسی وقت ملیں گی جب بندہ اللہ کو حقیقی معنوں میں یاد رکھے۔ جہاں تک بدن کی حفاظت کا مسئلہ ہے، جہاں تک دنیا کے نفع و نقصان کی حفاظت کا مسئلہ ہے، جہاں تک اس کے اپنے طور پر محفوظ ہونے کا مسئلہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دی ہے، کیونکہ اگر نقصان ہوگا تو صرف دنیا کا نقصان ہوگا، بدن کا نقصان ہوگا، لیکن جو حقیقی حفاظت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ملنی ہے وہ ہمارے اپنے دین و ایمان کی حفاظت، بندہ اگر ہمارے اپنے دین و ایمان کی حفاظت اللہ تعالیٰ اگر کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا و آخرت پہ کامیاب کر دیتے ہیں۔ میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کیسے اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرتا ہے۔ سب سے پہلی چیز، اللہ تعالیٰ نے تمام بندوں کے ساتھ فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے، لَهُ مُعَقِّبَاتُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِن أَمْرِ اللَّهِ، کہ ہر بندے کے ساتھ اللہ نے فرشتوں کو لگا دیا کہ آگے پیچھے سے فرشتے اس کی حفاظت میں رہتے ہیں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ ہم الملائکہ یحفظون، کے فرشتے ہیں جو بندے کی حفاظت میں لگے رہتے ہیں، لیکن اللہ نے جب کسی بندے کی تقدیر میں کوئی حادثہ لکھ دیا ہو تو فرشتے ہٹ جاتے ہیں، وہ حادثہ ہو جاتا ہے، وہ تکلیف ہو جاتی ہے، ورنہ فرشتے ہمیشہ حفاظت میں لگے ہیں، اللہ کے حکم سے حفاظت میں لگے رہتے ہیں۔ علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں انما کل رجل ملکین یحفظانہ مما لم یقدر فاذا جاء القدر خلیا عنہ، کہ ہر بندے کے ساتھ دو فرشتے لگے ہیں جو اس کی حفاظت میں ہیں، جو مقدر میں نہیں ہے سب سے محفوظ رہ جاتا ہے، لیکن جب اللہ کا حکم آ جائے، اللہ کا فیصلہ آ جائے، خلیا عنہ، تو دونوں وہاں سے ہٹ جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہے، ذرا غور کریں کتنے حادثات ایسے ہیں، کتنے واقعات ایسے ہیں، کتنے نقصان ایسے ہیں، کتنی بیماریاں ایسی ہیں کہ جن سے ہمیں اللہ نے محفوظ رکھ لیا۔ سیکنڈوں کی بات تھی کہ کوئی حادثہ ہو جاتا، کوئی بیماری لگ جاتی، کوئی نقصان ہو جاتا، اللہ نے توفیق دے دی، بچ گئے، بیماری سے بچ گئے، نقصان سے بچ گئے، حادثے سے بچ گئے۔ ذرا غور کریں اپنی زندگیوں پر، صبح شام میں پتہ نہیں کتنی مرتبہ بندہ حفاظت میں آ جاتا ہے۔ یہ اللہ کی حفاظت ہے جو اللہ نے تمہارے حق میں رکھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہے جو اللہ تعالیٰ نے مقدر کر دی ہے۔ اگر حفاظت چاہیے تو اللہ کو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ ہمیشہ تمہاری مدد میں رہے گا۔
ہمیشہ اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا۔ ہاں مقدر میں اللہ نے کسی مصیبت کے ذریعے درجات کو بلند کرنا لکھا ہو، اللہ نے کسی بیماری کے ذریعے اللہ نے اس کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنایا ہو، یا اللہ تعالیٰ اس کے درجات کی بلندی دیکھنا چاہتا ہو تو اس کو آزما لیتا ہے، آفتیں بعض مرتبہ آ جاتی ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ بندے کی حفاظت میں لگا رہتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنی زبان کو اپنی زندگی کو ہمیشہ مشغول رکھے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو دعائیں اپنی امت کو سکھائیں، صبح و شام کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے، اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره، اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وامن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي، اے اللہ میری حفاظت کرنا، میرے اگلے سے میری حفاظت کر، میرے پچھلے سے میری حفاظت کر، میرے دائیں سے، میرے بائیں سے، میرے اوپر سے، میرے نیچے سے، اے اللہ مجھے مکمل اپنی حفاظت میں رکھنا۔ ہر صبح ہر شام بندے کو اس دعا کے کرنے کی تاکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے کہ جب تک بندہ اللہ کی حفاظت میں محفوظ ہے۔ اور معزز حاضرین، خاص طور پر اپنی نوجوانی کے دنوں میں، صحت مندی کے دنوں میں بندہ اللہ کو یاد رکھے، اللہ تعالیٰ اس کی کمزوری اور بیماری کے دنوں میں اس کو یاد رکھتا ہے، اس کے بڑھاپے میں اس کی حفاظت کرتا ہے۔ نوجوانی میں اللہ کو بھلا دیں، بڑھاپے میں اللہ یاد نہیں کرے گا۔ ہم نے کتنی زندگیاں دیکھی کہ بڑھاپے میں بندہ پریشان حال ہو جاتا ہے، مالی اعتبار سے، بدنی اعتبار سے، کئی اعتبارات سے۔ وجہ کیا ہے کہ عام طور پر ایسے بزرگ اپنی نوجوانی میں اللہ کو یاد نہیں رکھے ہوتے ہیں، اللہ نے ان کے بڑھاپے میں ان کو ضائع کر دیا ہوتا ہے۔ سلف میں سے کسی نے ایک بوڑھے کو دیکھا جو مانگتے پھر رہا تھا، تو کہا کہ یہ آدمی ایسا ہے کہ جس نے جوانی میں اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بڑھاپے میں اس کا کوئی خیال نہیں رکھا۔ معزز حاضرین، یہی معنی ہے تعرف الی اللہ فی الرخاء، کہ اچھے دنوں میں، مضبوطی کے دنوں میں، طاقت کے دنوں میں، آرام و آسائش کے دنوں میں، مالداری کے دنوں میں اللہ کو یاد رکھو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا۔ پریشانی میں آ کر کے آرام کے دنوں میں اللہ کو بھلا دیا، جوانی میں اللہ کو بھلا دیا، مصیبتوں میں اللہ کو پکارنے لگے، بڑھاپے میں اللہ کو پکارنے لگے۔ تو روایات میں آتا ہے، سلف صالحین کے اقوال میں اس کا ذکر ہے، کہ اس کی آواز سنی نہیں جاتی، اس کی آواز پہچانی نہیں جاتی، بلکہ اس کے مقابلے میں اگر کوئی بزرگ جوانی اللہ کی حفاظت میں، اللہ کے دین کی پابندی میں گزارا ہو، بڑھاپے میں، تکلیف میں، مصیبت میں اللہ کو آواز دے تو فرشتے کہتے ہیں کہ یہ آواز بڑی مانوس لگ رہی ہے، ہم نے یہ آواز کئی مرتبہ سنی ہے، یہ آواز بار بار اللہ کو بلاتی رہی ہے، اللہ کیا سفارش کرتے ہیں کہ اللہ اس کی حاجت کو پوری کر دے، اس کی تکلیف کو دور کر دے، اس کی مصیبت کو ہٹا دے۔ اب جو اپنی آسانی میں اللہ کو نہ یاد کر کے تکلیفوں میں اللہ کو یاد کرے، ایسوں کی آوازیں بھی نہیں پہچانی جاتی، ایسوں کی آوازیں آسمانوں میں سنائی نہیں جاتی۔ اللہ کو یاد رکھیں، احفظ اللہ یحفظ، اللہ کو یاد رکھے تو اللہ تمہیں یاد رکھے گا۔ اور معزز حاضرین، اللہ کی حفاظت صرف انسان کی اپنی زندگی میں نہیں ہوتی ہے، بلکہ اللہ کو یاد کرنے والا اگر بندہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت اس کی موت کے بعد بھی کرتا ہے، اس کی موت کے بعد بھی اللہ اس کی ذریت کی حفاظت کرتا ہے، آل اولاد کی حفاظت کرتا ہے۔ سورہ کہف آپ نے پڑھی ہوگی، موسیٰ اور خضر کا واقعہ آپ نے جانا ہوگا، موسیٰ اور خضر جا رہے تھے، دیکھا کہ ایک دیوار گرنے کے قریب ہے، دیوار دونوں نے مل کر کے بنا دی، اس دیوار کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، کہ دو بچوں کی میراث تھی، دو بچوں کی یہ دیوار تھی، وہ جگہ تھی، ان دونوں کے والد بڑے نیک تھے، اس والد نے اس دیوار کے نیچے ان دونوں کے لیے خزانہ چھپا رکھا تھا۔ اب چونکہ والد بڑے نیک تھے تو ان کی نیکی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ خزانہ ان کی ذریت تک، ان کی اولاد تک سلامتی کے ساتھ پہنچ جائے، کسی اور کے ہاتھ نہ لگے۔ اس آیت کو رکھ کر کے، اس آیت کو سامنے رکھ کر کے مفسرین لکھا کرتے ہیں کہ اولاد، والد اگر نیک ہو، بڑے اگر نیک ہوں، تو اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کی بھی حفاظت کرتے ہیں، ان کی اولاد کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، ما من مؤمن يموت الا حفظه الله في عقبه وعقب عقبه،
کہ اگر مومن حالت ایمان میں پکا ہو اسی حالت میں مرے اللہ تعالیٰ اس کی بھی حفاظت کرتے ہیں اور اس کی حفاظت اس کی اولاد میں کرتے ہیں اس کی اولاد کی اولاد میں کرتے ہیں نسل در نسل اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتے ہیں تو محسوس حاضرین اللہ کو یاد رکھنا شریعت کی پابندی کرنا یاد رکھیں یہ انسان کی ذریتوں اس کی نسل کی حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ ہے ابن المسیب کہا کرتے تھے لَأَزِيدَنَّ فِي صَلَاتِ مِنْ أَجْلِكَ رَجَاءً أُحْفَظَ فِيكَ وکان ابوہما صالحا سورہ کہف کی آیت پڑھ کر کے عمر بن عبدالعزیز ابن المسیب کہا کرتے تھے کہ میں اپنی نماز میں کچھ اضافہ اس لیے کرتا ہوں کہ شاید اس کے بدلے میں تمہاری اللہ حفاظت کر لے اپنی اولاد کو خطاب کرتے ہوئے کہا کرتے تھے تو معزز حاضرین اللہ کو یاد رکھنے شریعت کی پابندی کرنے کے بدلے میں اللہ کی جو حفاظت آتی ہے حفاظت اس حد تک ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کی ان کے اولاد کے اولاد کی ان کے مال و متاع کی بھی اللہ حفاظت کر لیتا ہے بلکہ بعض اوقات یہ حفاظت خلاف عادت ہو جاتی ہے بالکل عادت سے ہٹ کر کے اللہ کی شریعت کی اللہ کے احکام کے جو بندہ پابندی کر لے اللہ تعالیٰ اس کی معجزاتی طور پر حفاظت کرتے ہیں سفینہ نبی کریم علیہ السلام کے غلام تھے راہ بھٹک گئے جنگل میں چلے گئے اچانک شیر سے سامنا ہو گیا اچانک شیر سے سامنا ہو گیا شیر چیر پھاڑ کرنے والا جانور ہے لیکن روایات میں آتا ہے سچا واقعہ ہے کہ سفینہ نے اس شیر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں اللہ کے نبی کا غلام ہوں راستہ بھٹک چکا ہوں تو شیر نے انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا بلکہ شیر نے راستہ بتایا رہنمائی کی فوج کے قریب تک لے جایا ان کو چھوڑ دیا اور جب واپس پلٹنے لگا تو جیسے کوئی پالتو جانور اپنے مالک کو چھوڑنے سے پہلے ہنہناتا ہے اپنے بدن کو ہلاتا ہے ویسے اپنی دم ہلانے لگا آواز کرنے لگا یہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہے جب اللہ تعالیٰ بندے اس کی حفاظت کرے بندے کی حفاظت اللہ تعالیٰ کر لیتے ہیں اس سے پہلے اور مثالیں لے ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈالا گیا آگ کا کام جلانا ہے لیکن آگ نے جلایا نہیں آگ نے نہیں جلایا بلکہ آگ ان کے لئے ٹھنڈی اور سلامتی کا ذریعہ بن گئی تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ بندہ اگر اللہ کی شریعت کا محافظ رہے اللہ تعالیٰ اس کا محافظ بنتا ہے موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو لے سمندر کا کام ڈبونا ہے لیکن اللہ کے حکم سے اللہ کی حفاظت سے سمندر نے راستے بتا دیئے راستے بنا دیئے موسیٰ علیہ السلام بڑے آسانی کے ساتھ یہاں سے وہاں پار کر جاتے ہیں سمندر کوئی نقصان نہیں پہنچاتا علماء نے اسے یہ لکھا ہے کہ نیک انسان اگر ہو اللہ کو یاد رکھنے والا ہو تو نقصان پہنچانے والی چیزیں بھی اس کے لئے نفع بخش ہو جاتی ہیں نقصان پہنچانے والی چیزیں بھی اس کے لئے مفید بن جاتی ہیں لیکن جو اللہ کے حدود کو اللہ کے حقوق کو اللہ کی شریعت کو پامال کر دے اس کا کوئی خیال نہ کرے اس کی کوئی لاج اس کے پاس نہ ہو اس کو کوئی پرواہ نہ کرے تو ایسے لوگوں کو اس کے اپنوں سے بھی نقصان پہنچتا ہے اس کے قریبی نقصان اس کا پہنچاتے ہیں نہ اس کی بیوی اس کی فرما بردار ہوتی ہے نہ آل اولاد اس کے فرما بردار ہوتے ہیں نہ اس کی سواریاں اس کا ساتھ دیتی ہے نہ تجارتیں اس کے نفع بخش ہوتی ہے بلکہ تمام اس کی اپنی چیزیں اس کے خلاف ہو جاتی ہیں کیونکہ اللہ نے اس کو بھلایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھلا دیا تو معزز حاضرین یاد رکھیں اللہ کو یاد رکھیں اللہ تعالی ہمیں یاد رکھے گا اللہ کی شریعت کی حفاظت کریں اللہ تعالی مشکل اوقات میں ہماری حفاظت کرے گا ہماری دنیا کی حفاظت کرے گا ہمارے نفع کی حفاظت کرے گا اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کا ذکر کرنے اس کو ہمیشہ یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرين الله تعالى کی بندوں کی سب سے بڑی حفاظت ایک کا تو میں نے تذکرہ کیا کہ اللہ بندے کی دنیا کی حفاظت کر لے اس کے بدن کی حفاظت کر لے دوسری اس سے بڑی اہم حفاظت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے ایمان کی حفاظت کر لے اس کے اسلام کی حفاظت کر لے
उसको अल्लाह ताला हर किस्म की नफसानी ख्वाहिशात से पाक रख दे। नफसानी ख्वाहिशात आए उसे गुमराह करने की कोशिश करें, वो अपने आप को बचा ले। नफसानी ख्वाहिशात का समंदर आए उसे बहाना चाहे, वो बच करके निकल जाए। अल्लाह ताला अपने खास खास बंदों की हिफाजत करता है। كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين। यूसुफ अलैहिस्सलाम है, अजीज मिस्र की बीवी मुकम्मल तैयार है गलत काम करने के लिए, जिना की दावत दे रही है, दरवाजे बंद हैं, लेकिन उन्होंने अल्लाह को याद किया, अल्लाह को याद रखा, अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह के हुकूक को याद रखा। अल्लाह ताला ने उसके फितने से उसे बचा लिया। दुनिया में कुछ आजमाइश आई आई, लेकिन अल्लाह ने उनके ईमान की हिफाजत की, उनके शर्मो हया की हिफाजत की, उनकी इज्जत और इस्मत की हिफाजत की। और अल्लाह ने फरमाया كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء, इसी तरीके से हम उनसे बुराइयों को फहश कामों को फेर देते हैं, उनकी हिफाजत कर लेते हैं, बचा लेते हैं। इन्नहु मिन इबादिना المخلصین, क्योंकि हमारे बड़े मुखलिस वो बंदे थे। जब बंदा अल्लाह के हक में मुखलिस बने तो अल्लाह ताला उसके दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी लेता है, ईमान की हिफाजत की जिम्मेदारी लेता है। नफसानी ख्वाहिशात से बंदा बच जाए, हराम कारियों से बंदा बच जाए, याद रखे ये अल्लाह की खास हिफाजत है, ये अल्लाह का खास फजल है जो अल्लाह ताला अपने बंदों पर करता है। और इसी तरीके से अल्लाह की हिफाजत का एक तरीका यह है कि अल्लाह ताला गुमराह कुन अफकार से, गुमराह कुन नजरियात से, शुबहात से, डाउट से, किसी भी किस्म के गलत किस्म के वसवसों से अल्लाह ताला बंदे की हिफाजत कर ले। ये उसी को मिलेगी जो अल्लाह ताला को याद रखेगा, जो अल्लाह ताला के हुकूक को याद रखेगा। वरना कितने ऐसे हैं जो बिदतों का शिकार हैं, गुमराहियों का शिकार हैं, गलत किस्म की फिक्र पाल रखे हैं, गलत किस्म की सोच पाल रखे हैं। उन तमाम से बचने का वाहिद रास्ता यह है कि बंदा अल्लाह के दीन के मामले में सच्चा हो, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करता है, उसके दीन को शुबहात से, उसके दीन को हर किस्म के गलत किस्म के पैदा होने वाले वसवसों से महफूज रख देता है। इसीलिए नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो दुआएं सिखाई उसमें एक दुआ ये भी थी कि अल्लाह मुझे सोते हुए महफूज रखना, जागते हुए महफूज रखना, चलते हुए महफूज रखना, हर एतबार से अल्लाह ताला मुझे महफूज रखे। ये दुआ नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बताई, बल्कि अल्लाह ने फरमाया वअलमू अन्न अल्लाह यहुलू बैन अल मरई व कल्बी, कि बाज़ औक़ात अल्लाह ताला इंसान के दिल और उसके दरमियान आड़ बन जाते हैं, वसवसे पैदा होते हैं, ऐसे गुनाह जो उसे जहन्नम रसीद कर सकते हैं, ऐसी नाफरमानियां जो उसे अल्लाह के गुस्से का शिकार बना सकती हैं। अल्लाह ताला दरमियान में आड़ बन जाता है, अल्लाह ताला रुकावट डाल देता है, अल्लाह हिफाजत कर लेता है। ये हिफाजतें कब मिलेंगी? इहफज़िल्लाह यहफ़ज़का, अल्लाह को याद रखो, अल्लाह तुम्हें याद रखेगा। मसहदरीन अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की एक रिवायत है, कहते हैं कि बाज़ औक़ात कोई बंदा, ये बड़े पते की गौर करने की बात है कि बाज़ औक़ात कोई बंदा किसी तिजारत का इरादा कर लेता है या कहीं की जिम्मेदारी का मसला आ जाए तो जिम्मेदारी उसके करीब हो जाती है। करीब था कि वो तिजारत में कामयाब हो जाए, तिजारत शुरू कर ले, या करीब था कि वो जिम्मेदार बन जाए, कोई जिम्मेदारी उसके पास आ जाए, कोई बड़ा मकाम उसे मिल जाए, कोई बड़ा पोस्ट उसे मिल जाए। अल्लाह ताला उसे गौर से देखते हैं, फिर फरिश्तों से कहते हैं कि इस तिजारत को उससे दूर कर दो, इस पोस्ट को वहां से हटा दो, इस मनसब को उससे दूर कर दो, इस मकाम से उसको दूर कर दो, हटा दो वहां से, क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं फइन्नहू इन युयस्सर लहू इन यस्सरतुहू लहू अदखलतुहू नार, कि अगर ये तिजारत इसे मिल जाएगी, अगर ये तिजारत इसे मिल जाए, ये मनसब इसे मिल जाए, ये फायदा इसे मिल जाए, अदखलतुहू नार, कि इसके बदले में उसे जहन्नम में डाल दूंगा, इसके बदले वो जहन्नम रसीद हो जाता है, तो उसकी जहन्नम से हिफाजत के लिए अल्लाह ताला बाज़ औक़ात तिजारतों से रोक लेता है, नफे से रोक लेता है, मनपसंद चीजों से रोक लेता है, बड़े बड़े मनसबों से रोक लेता है, बड़े बड़े पोस्ट सामने से हटा देता है। और बंदा क्या है? बंदा ये कहता है बदगुमानी करते हुए, बदजुबानी करते हुए कि फुलां की वजह से हुआ, फुलां आड़ बन गया,
फुला ना होता तो मेरा काम हो गया होता, फुला की बात ना होती तो मैं तिजारत में कामयाब हो गया होता। मुअज्जज़ हाज़रीन, अल्लाह का शुक्र अदा करें, तकदीर पर ईमान लाएं, अल्लाह की हिफाजत पर यकीन रखें। हो सकता कई ऐसी चीजें जो हम चाहते हों कि हमारे साथ हों, हमारे दीन को बिगाड़ने वाली होंगी, हमारे दीन को बिगाड़ने वाली होंगी। उसी सूरह कहफ़ के वाकये में देखें, मूसा अलैहिस्सलाम और खिजर जा रहे हैं, खिजर ने एक बच्चे का कत्ल कर दिया। मूसा ने जब इनकार किया तो खिजर ने कहा कि बच्चा बड़ा होकर अपने वालिदैन को कुफ्र की तरफ ले जाने वाला था, इसलिए अल्लाह ने उन दोनों की ईमान की हिफाजत कर ली। तो मुअज्जज़ हाज़रीन, कई मरतबा मन पर इन चीजों से बंदा महरूम हो जाए तो उसके पीछे अल्लाह ने हो सकता उसके दीन की, उसके ईमान की हिफाजत रखी हो। तो मुअज्जज़ हाज़रीन, इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, इहफ़ज़िल्लाह तजिदु तुजाहक, अल्लाह के हक में सच्चे रहें, अल्लाह आपके हक में सच्चा रहेगा। हमेशा अल्लाह को याद रखें, अल्लाह आपको हमेशा याद रखेगा, खास तौर पर अच्छे दिनों में, खास तौर पर सेहतमंदी के दिनों में, आसाइश आराम के दिनों में अल्लाह को याद रखें। अल्लाह ताला मुसीबतों में याद रखेगा, और जो बंदा मुसीबतों में अल्लाह को अपने साथ न पाए, मुसीबतों में अपने साथ अल्लाह को न पाए, तो याद रखे उसने आराम के दिनों में अल्लाह को भूला होगा, उसने आराम के दिनों में अल्लाह को याद नहीं रखा होगा, शरीयत की लापरवाही की होगी, जिसके बदले में अल्लाह ने उनको भुला दिया। वला तकूनू कल्लज़ीना नसू अल्लाह फ़अनसाहुम अन्फुसहुम, वैसे मत बनो कि जिन लोगों ने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने उनके अपने आपे को उनसे भुला दिया। तो मुअज्जज़ हाज़रीन, ये हदीस बड़ी नसीहत अपने अंदर रखती है। अल्लाह ताला से दुआ करें और इस बात की कोशिश करें कि कभी हम अल्लाह को न भूलें, कभी हम अल्लाह की शरीयत की पाबंदी न करें, खास तौर पर जब नेमतों में हों, जब अल्लाह ने हमें नवाजा हो, ऐसे हालात में हम अल्लाह को याद रखेंगे तो अल्लाह ताला हमें याद रखेगा। नौजवानी के दिनों में, ताकत के दिनों में हम अल्लाह को याद रखेंगे, बुढ़ापे में और कमजोरी में अल्लाह ताला हमें याद रखेगा। और अल्लाह ताला अपने बात का बड़ा सच्चा है, बात का बड़ा पक्का है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उसकी शरीयत की पाबंदी की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत की हमें तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला जब तक जिंदा रखे उसको याद करने वाला, याद रखने वाला, उसकी शरीयत की हिफाजत करने वाला बना करके जिंदा रखे, और जब मौत दे तो अल्लाह ताला हमारा खातिमा बिल खैर फरमाए, और सुए खातिमा से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.